बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ वन स्पेशल में मैं हूं जवाद कमाल। अपोजिशन की तोपों का रुख मुसलसल हुकूमत की जानिब है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने आज फिर हुकूमत पर तनकीद की और साथ ही उन्होंने नैब को भी आड़े हाथों लिया। नैब कवानीन में तब्दीली के इशारे पहले अपोजिशन देती रही, अब तो बिलावल ये कह रहे हैं कि नैब को ताला लगाया जाए, इसकी ओवरहॉलिंग की जरूरत है। किस हद तक बिलावल भुट्टो जरदारी का ये मुतालबा दुरुस्त है? और उन्होंने ये भी कहा कि यकतरफा एहतसाब इस बात का तासुर दे रहा है कि एहतसाब में और नैब कवानीन में तरामीम की अशद ज़रूरत है। क्या वाकई में यकतरफा एहतसाब हो रहा है? और यकतरफा एहतसाब जिसे अपोजिशन का एहतसाब कहा जाए वो इस बात के इशारे दे रहा है कि जमहूरियत भी यकतरफा एहतसाब से कमज़ोर हो सकती है। और अपोजिशन ये मामला सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस तक रखेगी या इस मामले को बाकायदा तौर पर पार्लियामेंट में भी उठाएगी? क्योंकि हुकूमत तो पहले ही इंदिया दे चुकी है कि वो नैब कवानीन में तब्दीली चाहती है, इसमें मजीद बेहतरी चाहती है ताकि कोई एहतसाब के निज़ाम पर उंगली ना उठा सके। और एहतसाब का जो नया कानून है इसके लिए अब अपोजिशन क्या हुकूमत को कायल कर सकेगी असेंबली में इस मामले पर बात करने के लिए? और जिस तरह उंगलियां उठने लग गई हैं एहतसाब के निज़ाम पर, तो क्या जो करप्ट अफराद का, जो असल करप्ट अफराद का एहतसाब है वो अपनी राह से हट चुका है? आज रज़ा रब्बानी साहब ने भी, साबिक चेयरमैन सेनेट है, उन्होंने भी ये बयान दिया कि एहतसाब के लिए वफाकी एहतसाब कमीशन बनाने की जरूरत है। क्या ये बनना चाहिए? किस हद तक अपोजिशन ये मुतालबात कर रही है? और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून तो जिस तरीके से नैब इदारे के खिलाफ, नैब के कवानीन के खिलाफ बयान देती रही है वो सबके सामने है। कल ख्वाजा आसिफ साहब ने भी जिस तरह रिमार्क्स दिए। इसके अलावा बिलावल ने एक और शिकवा किया है। अपोजिशन इत्तेहाद बनाने की बातें कर रही है, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने की बातें कर रही है, हुकूमत गिराने की बातें करती है, नारे लगाती है, गिरती हुई दीवार को एक धक्का और दो, -1 की बातें अपोजिशन करती है। लेकिन पंजाब में उन्होंने बताया कि जब वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अरकान से उन्होंने मुलाकात की, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जिम्मेदारान से उन्होंने मुलाकात की जो वो पंजाब यात्रा पर, उन्होंने ये भी बताया कि कुछ अरकान ने, जिनमें अक्सरियत थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अरकान की, अक्सरियत ने ये शिकायत की है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अरकान, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा जो अपोजिशन बतौर अपोजिशन इत्तेहादी है एक दूसरे के, उनका रवैया उनके साथ दुरुस्त नहीं है। तो एक तासुर तो यह आता है कि अपोजिशन अब तक एक पेज पर नहीं आ सकी इस बयान के बाद उनके। दूसरा ये कि क्या अपोजिशन अब भी कंफ्यूज है? क्या अपोजिशन अब भी कमजोर है? और हुकूमत के खिलाफ अगर कोई तहरीक चलती है जिसकी बातें अपोजिशन कर रही है, तो क्या एक कंफ्यूज अपोजिशन हुकूमत के खिलाफ कोई बड़ी तहरीक, जिस तरह बिलावल ने आज खुद बयान दिया कि स्पीकर और डिप्टी स्पीकर गैर कानूनी तौर पर असेंबली को चला रहे हैं, अगर ऐसा है तो इस पर कानूनी तौर पर कोई तहरीक असेंबली में क्यों नहीं आती? इस मामले पर असेंबली में क्यों बात नहीं होती? क्या वो समझते हैं अपोजिशन इस सूरत हाल में मुत्तहिद नहीं हो पाएगी? और -1 के हवाले से उन्होंने फिर इशारा दिया, वो स्पीकर का होगा, डिप्टी स्पीकर का, प्राइम मिनिस्टर का, या पंजाब से इसका आगाज करेंगे। उनका गालिबन इशारा इसी जानिब था कि ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में बात होगी और ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने के लिए अभी कुछ वक्त चाहिए क्योंकि अपोजिशन की जो जमातें हैं वो गालिबन एक पेज पर अब तक नहीं आ पा रही है। इसके अलावा प्रोग्राम के आखिर में हम बात करेंगे, आज शहजाद अकबर साहब को मुशीर बराए दाखिला तैनात किया गया है। दोहरी शहरियत के मामले पर उन पर पहले ही तनकीद हो रही थी, अब उन्हें मुशीर बराए दाखिला तैनात कर दिया गया। हुकूमत का अपना दोहरी शहरियत के मामले पर दोहरा मयार क्यों है? एक ब्रेक पर जाऊंगा, ब्रेक के बाद इन तमाम तर इशूज पर बात करूंगा, अपने मेहमानों का भी आपसे तारुफ करवाऊंगा। वेलकम बैक। डिस्कशन का बाकायदा आगाज करने से पहले अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करवाऊंगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा तर्जुमान पंजाब हुकूमत जमशेद इकबाल चीमा साहब ने हमें ज्वाइन किया है टेलीफोन लाइन पर। आपका बहुत बहुत शुक्रिया अपना कीमती वक्त देने के लिए। प्रोग्राम में हमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना एहसान अफजल साहब भी ज्वाइन कर रहे हैं, आपका भी बहुत शुक्रिया सर। चीमा साहब, आपसे आगाज करना चाहूंगा। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने मुतालिबा किया है कि चेयरमैन नैब मुस्ताफी हो जाए, एहतसाब के नाम पर बहुत उंगलियां और बहुत सवालात उठ रहे हैं, किस हद तक उनका ये मुतालिबा दुरुस्त है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, इसमें मैं समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी का सबसे बड़ा मसला है कि ये कोई संजीदा आदमी आप कह लें कि वो लेके आए जो इनकी पार्टी को लीड करे। बिलावल साहब एक तो जो को लिख के दे देता है, एक बच्चों की तरह वो पढ़ देते हैं और बड़े जोर लगा के, बड़े हार्ड वर्ड्स में, बड़े बड़े गैर शाइस्ता अल्फाज में बात करते हैं। ना छोटे की तमीज़, ना बड़े की तमीज़, ना किसी ओहदे की तमीज़। तो इन्हें बेसिकली आप कह लें कि किसी बेहतर आदमी को लेके आना चाहिए जो बात करे
اور دوسرا پھر بلاول صاحب کے پاس بہت بڑا آپ کہہ لیں کہ ایک بیگیج ہے ان کے والد صاحب کی کرپشن کا، ان کی فیملی کی کرپشن کا، پھر ان کے اپنے جو اکاؤنٹس ہیں ان کے اکاؤنٹس میں مطلب ایان علی کا اور بلاول کا ایک اکاؤنٹ، اس سے ہوتے ہوئے جب کرپشن کی بات کرتے ہیں تو بڑی عجیب سی لگتی ہے. تو جیسے آپ نام لے رہے تھے رضا ربانی کا، رضا ربانی ایک اور ایسا آدمی جو داغدار نہ ہو، جو اتنا مطلب آپ کہہ لیں کہ مشہور نہ ہو کرپشن میں، کرپشن کا سفیل نہ ہو، وہ اس طرح کا بندہ آگے لے کے آئے. تو دیکھیں یہ پاکستان کی سیاست، پاکستان اتنا بدقسمت ملک نہیں ہے کہ جس میں بلاول جیسے کرپٹ باپ کے کرپٹ بیٹا ایک آپ پارٹی کا چیئرمین ہو، ایک بغیر کسی اسٹرگل کے، جس کو پاکستان کی لینگویج نہیں آتی، جس کو پاکستان کے آپ پہلے نامز کا، یہاں کی روایات کا، یہاں کے کلچر کا نہیں پتا، جس نے یہاں کوئی اسٹرگل نہیں کی، ایک مشکوک سے کاغذ کی بنیاد پہ وہ چیئرمین بن گیا پارٹی کا. لوگ اس کے تازہ اپنے جیسے یہ آپ کہہ لیں کہ رضا ربانی جیسے لوگ اس کے پیچھے جیسے لوگ اس کے پیچھے کھڑے ہوتے ہیں، اور وہ ایک اونچی آواز میں چیخ کے کوئی درمیان والی آواز میں بات کر رہا ہوتا ہے، تو اٹ ڈزنٹ لک نائس. پھر کریڈیبلٹی کا ایشو ہے بڑا. اچھا چلے، رضا ربانی صاحب کی آپ نے تھوڑی تعریف کر دی کہ وہ سینسیبل ہیں، انہوں نے بھی ایک بیان دیا آج کہ وفاقی احتساب کمیشن قائم کرنے کی ضرورت ہے، اس پر متفق ہیں آپ؟ میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں اس میں آئینی رضا ربانی صاحب آئین اور قانون کی بات کرتے ہیں، تو جو بھی آئینی اس میں جو احتساب کا نظام کو امپروو کرنا پاکستان کی ضرورت ہے. پاکستان کا مستقبل اس بات میں مضمر ہے کہ پاکستان میں احتساب کے نظام کو امپروو کیا جائے، اس میں زیادہ افیکٹو ہو، شفاف ہو، وہ آپ کہہ لیں کہ ایک نیوٹرل ہو، وہ اپوزیشن اور حکومت دونوں کا احتساب کرے، وہ سارے طبقوں کا احتساب کرے، اور پھر وہ لوگوں کو کنوکٹ کرے کہ جو لوگ کرپٹ ہیں واقعی وہ یہاں دو انگلیاں کھڑی کر کے نکل نہ جائیں. یہ تو بن کے یہ لانڈری لگی ہوئی ہے صاحب کا جو نظام ہے نیب کا، جو یہ تو لانڈری ہے. ایک بندہ آتا ہے دو چار مہینے کے اربوں روپے کے کئی ارب لوٹتا ہے، تو 2 مہینے اندر آتا ہے، بعد میں جا کے وہ انگلیاں تو کھڑی کر چلا جاتا ہے. یہ تو کوئی طریقہ نہیں سر، ایک بات ہے، اس وقت جو اپوزیشن بات کر رہی ہے وہ احتساب کے نظام پر، کیونکہ اس کا یہ ماننا ہے اپوزیشن کا کہ اپوزیشن کے خلاف کارروائیاں زیادہ ہو رہی ہیں، حکومتی اراکین کے خلاف کارروائیاں کم ہو رہی ہیں، یک طرفہ احتساب کا ایک تاثر تو جا رہا ہے، جس کی بڑی ایک سیدھی سی مثال خواجہ سعد رفیق اور خواجہ سلمان رفیق صاحب کی ضمانت کے معاملے پر بات سامنے آئی. تو یہ کتنا متاثر کر رہا ہے ڈیموکریسی کو، یک طرفہ احتساب کا تاثر؟ پہلے آپ احتساب کی بات کرنے سے ڈیموکریسی پہ جاتے ہیں. میں بالکل تھوڑا ڈفرینٹ بات کر رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں کہ احتساب کے نظام پہ جتنی بلاول کو تحفظات ہیں یا شہباز شریف کو ہیں، اس سے مجھے زیادہ ہیں. اگر بلاول جیسا آدمی یا آصف زرداری جیسا آدمی یا خواجہ سعد رفیق جیسا آدمی شہباز شریف کے بیٹے یا خود وہ یا اس کا داماد، آپ کہہ لیں کہ اتنی زیادہ اربوں روپیہ ان کے اکاؤنٹس میں ہو، کوئی کاروبار نہ کیا ہو، کہیں کوئی آپ کہہ لیں آمدن نہ ہو، کوئی منی ٹریل نہ ہو، 100 ارب 150 ارب 200 ارب 5 ان کے اکاؤنٹ سامنے ایسے نظر آ رہے ہوں، اور پھر مطلب آپ کہہ لیں کہ وہ احتساب کمیشن کو یا نیب کو یا حکومت کو وہ کٹہرے میں کھڑے کر رہے ہوں اور ان کو سزا نہ ہو، وہ کنوکٹ نہ ہو. تو اس نیب کے نظام پہ آپ کہہ لیں مجھے بڑے تحفظات ہیں. اس ملک کے 22 کروڑ لوگوں کو بڑے تحفظات ہیں کہ یہ کیسا نظام ہے، یہ ادارہ کر کیا رہا ہے. یہ ادارہ کیا ان لوگوں کا ایجنڈا پورا کر رہا ہے جنہوں نے اس کو اپوائنٹ کیا ہے. چیئرمین کو جن لوگوں نے اپوائنٹ کیا، کیا وہ ان کا ایجنڈا پورا کر رہے ہیں؟ ان ساروں کو بری کر رہے ہیں، ان کے لیے منی لانڈرنگ، ان کے لیے لانڈرنگ لگائی ہوئی ہے، لانڈرنگ لگائی تو آپ لوگ حکومت پہ نا سر کریں لیجسلیشن. ہاں لیجسلیشن ہونی چاہیے. اور میں سمجھتا بلاول صاحب کو یا اپوزیشن کو گورنمنٹ کو لیجسلیشن ہونی چاہیے. اس پر میں آپ سے سوال کروں گا، اسی معاملے کو لے کر ذرا رانا صاحب کو بھی ڈسکشن میں انوالو کرتے ہیں. رانا صاحب، آپ متفق ہیں بلاول صاحب کے بیان سے؟ کیونکہ احتساب تو حکومت کے لوگوں کے خلاف بھی ہو رہا ہے، ان میں چاہے وہ پنجاب اسمبلی سے ان کا تعلق ہو، چاہے وفاق سے ہو، چاہے خیبر پختونخوا سے ہو، احتساب تو ہو رہا ہے، پیش بھی ہوتے ہیں، کچھ گرفتار بھی ہوئے ہیں. یہ یک طرفہ احتساب کا تاثر اپوزیشن کیوں دے رہی ہے؟ دیکھیں، ایک بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ اپنے پروگرام میں مجھے انوائٹ کرنے کے لیے. سب سے پہلے تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ بلاول کی بات کو بھی سائڈ، یہ ڈبیٹ کیوں اٹھتی ہے، بلاول کی بات کو بھی سائڈ پہ رکھ لیں، جو ہماری پریس کانفرنس ہے اس کو بھی سائڈ پہ رکھ لیں. جو جسٹس باقر اور جسٹس مظہر صاحب کی جو 87 پیجز پہ مشتمل جو رپورٹ آئی ہے، وہ کیا کہتی ہے ہمیں اس کیس کے بارے میں جس میں 15 مہینے سعد رفیق صاحب کو جیل میں رکھا گیا، ان کو قید میں رکھا گیا، اپنی فیملی سے دور رکھا گیا. وہ یہ کہتی ہے کہ جو نیب کا کانڈکٹ ہے وہ نہ فیئر ہے، نہ وہ لاز کے مطابق ہے، نہ وہ ایکوٹی پہ ہے، نہ پروپرائٹی پہ ہے. پھر وہ کہتی ہے کہ فنڈامنٹل رائٹس، ان لافل ڈیپریویشن آف فریڈم اینڈ لبرٹی. پھر وہ کہتی ہے کہ ڈسریگارڈ آف ہیومن ڈگنیٹی، اور ان ساری چیزوں کا ذکر کیا جاتا ہے کہ نیب کر رہی ہے. پھر وہ بتاتی ہے ہمیں
کہ پولیٹیکل انجینئرنگ کی جا رہی ہے, ڈسکریمنیٹری اپروچ ہے, یعنی کہ یہ پولیٹیکل ڈیوائڈ کے ایک سائڈ کے اوپر تو جو ہے کاروائی کی جا رہی ہے, لیکن جہاں میگا سکینڈلز حکومت کے آ رہے ہیں اور جو بے انتہاشا آئے ہیں پچھلے 22 مہینے میں, وہاں نیب خاموش ہے. تو یہ ہم نہیں کہہ رہے, اپوزیشن بھی تو خاموش ہے نا, پریس کانفرنسز کے حد تک آگے نہیں بڑھی. پاکستان تحریک انصاف کی ایک بات تو کم از کم مانے کہ اگر آپ لوگ جب حکومت میں تھے کوئی چھوٹے سے چھوٹا بھی اسکینڈل آتا تھا یہ لوگ کورٹ پہنچ جاتے تھے, آپ لوگ کیوں نہیں پہنچتے کورٹ؟ اگر کہتے ہیں کرپشن کر رہے ہیں تو اس کرپشن کے لیے کل 483 ارب کی کرپشن کی بلاول صاحب نے بات کی, پاکستان مسلم لیگ نون بھی یہ بات کر رہی ہے پنجاب میں, تو جائے نا کورٹ کا راستہ کیوں نہیں اختیار کرتے؟ ہم کورٹ میں گئے ہیں, جس طرح این ایف سی کی انہوں نے ایک غلط کانسٹیٹیوشن کی اس کمیٹی کی, ہم کورٹ میں گئے اور کورٹ سے ہمیں ریلیف بھی ملا, ہم باقی چیزوں پہ بھی کورٹ پہ جائیں گے. لیکن مجھے ذرا بات مکمل کر لینے دیں کہ یہ سارا کچھ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ بلاول صاحب بھی کرپٹ, نون بھی کرپٹ, اور ان کی کیا بات کرنی, یہ تو ان کے ساتھ نیب, ایک طرف تو نیب کو جو سپریم کورٹ ہے وہ کہہ رہی ہے کہ یہ ادارہ جو ہے پولیٹیکل ڈسکریمنیشن کر رہا ہے, یہ ایک فاسسٹ طریقے سے چل رہا ہے جہاں ادھر پولیٹیکل ٹارگیٹنگ انجینئرنگ کی جا رہی ہے. اور یہاں دیکھیں اس کا حل کیا ہے, اس کا حل یہی ہے, ہماری اس لیے یہ ڈیمانڈ ہے کہ جب اتنی ایک کلیئر کٹ رپورٹ آ گئی سپریم کورٹ سے کہ ادارہ فیل ہے, وہ انصاف کرنے میں فیل ہو گیا ہے, تو پھر اس کی اوپر امینڈمنٹس ہونی چاہیے ہیں, یا اس کو آپ بند کر دیں اگر اسی طرح چلانا ہے آپ نے. اور اگر اسمبلی رانا صاحب آپ کے لیے سوال چھوڑو, آپ نے بالکل درست فرمایا کہ اس میں امینڈمنٹ ہونی چاہیے, یقیناً لیجسلیشن بھی ہونی چاہیے. تو پاکستان مسلم لیگ نون یا اپوزیشن جماعتیں اس معاملے کو اسمبلی میں اٹھائیں گی؟ اس کا جواب میں آپ سے لوں گا. چیمہ صاحب آپ کی طرف آتے ہیں, اپوزیشن بھی تیار ہے, حکومت بھی بیان دیتی رہی ہے کہ نیب کے قوانین میں تبدیلی ہونی چاہیے, تو پھر مل کر ایک پلیٹ فارم پر آ کر اس گلے شکوے کو دور کیوں نہیں کیا جاتا؟ ایک تاثر جائے کہ احتساب کے نظام پر کوئی انگلی نہ اٹھا سکے. دیکھیں, حکومت کے پاس بھی اور اپوزیشن کے پاس بھی بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگ, وکلاء کی ٹیمیں, بڑے بڑے قانون دان, سابق ججز, موجودہ ججز, بیوروکریٹس موجود ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ان کو یہاں بات ہو رہی ہے اپوزیشن کی, اپوزیشن زیادہ دکھی نظر آ رہی ہے, تو اپوزیشن کو کچھ سجیشن, ایک تو یہ کہ اسمبلی میں لے کے, دوسرا پبلک کریں کہ ہماری یہ سجیشن ہے کہ جس سے نیب کے جو قوانین ہیں ان میں چینجز کر کے نیب کے نظام کو افیکٹو کیا جائے اور ٹرانسپیرنٹ کیا جائے, نیوٹرل کیا جائے. تو جنونلی وہ لوگوں کو کنوینس کریں, عوام ماسز میں جائیں کہ یہ نظام ہے اور خدا نخواستہ حکومت اس میں رکاوٹ ہے, تو حکومت کو بھی گندی ہوگی. لیکن یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ نیب کو بند کر دیا جائے, نیب کو بند کر دیا جائے, مطلب جو شہباز شریف لوٹ کے لے گیا ٹھیک ہے بھائی, جو نواز شریف لوٹ کے لے گیا ٹھیک ہے بھائی. ایک آپشن دیے نا رضا ربانی صاحب نے, وفاقی احتساب کمیشن بنا دے. یہ تو نہیں ہونا. دیکھیے مطلب پورا آپ کریں کہ یہ لے کے آئیں جو امینڈمنٹس ہیں, جو سجیشنز ہیں, جو چینجز ہونی چاہیے وہ لے کے آئیں, پھر اسمبلی میں لے جائیں. ٹھیک ہے, حکومت ان کا ساتھ دے گی کہ ٹارگٹ کیا ہے. ٹارگٹ یہ نہیں ہے کہ نیب آپ نے انتخاب بند کر دیا جائے, نیب کے نظام کو بند کر دیا جائے. ٹارگٹ یہ ہے کہ یہاں پہ پراپر, نیوٹرل اور ٹرانسپیرنٹ اور افیکٹو انصاف ہو, کوئی کرپٹ آدمی بچ نہ سکے اور کوئی بے گناہ پکڑا نہ جائے. ٹارگٹ یہ ہونا چاہیے. اس ٹارگٹ کے ساتھ کوئی چیز لے کے آئیں وہ سامنے آ جائے گی. لیکن کیا یہ ہوگا جی بلاول صاحب کے یا ابا جی کے بہت سارے جعلی اکاؤنٹ اور لہٰذا نیب نے پوچھا ان کو بند کر دیا جائے, شہباز شریف کے جعلی اکاؤنٹ پکڑے جائیں تو نیب کو بند کر دیا جائے, آج آ سکتے وہ سوال ہو تو نیب کو بند کر دیا جائے, کسی اور سے سوال کرے تو نیب کو بند کر. اس طرح تو بند نہیں ہونے. یہ آئینی ادارہ ہے, ایک پاکستان کے آئین نے بنایا ہے, انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, یہاں لگنے والے لوگوں کو انہوں نے خود لگایا ہے. تو آج اگر وہ سوال کریں تو ان کی خواہش میں سے بند نہیں کیا جا سکتا. ہاں, جو جینوئن بات ہے, جو اس کو ٹرانسپیرنٹ کرنے کے لیے, نیوٹرل کرنے کے لیے تجاویز لے کے آئیں, اسمبلی میں بھی باہر بھی, ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ملک میں انصاف کا نظام ہونا چاہیے, نیوٹرل ہونا چاہیے, افیکٹو ہونا چاہیے. یہاں کوئی گناہ گار, کوئی کرپٹ دو انگلیاں کھڑی کر کے چلا نہ جائے. یہاں کسی کے پاس سوال نظر آئے اور وہ بے گناہ وہ چلا جائے. یہ کون سا طریقہ بھائی؟ ٹھیک ہے, بالکل آپ کا پوائنٹ آیا. مجھے بریک پر جانا ہے, اس کے بعد رانا احسان افضل صاحب آپ کا بھی پوائنٹ لوں گا کہ کچھ ترامیم کی ضرورت ہے. اس ترامیم کے لیے اس معاملے کو اپوزیشن اسمبلی میں کب اٹھائے گی؟ ایک بریک کے بعد اس پر بات کریں. ویلکم بیک. بریک سے پہلے ہم نے سوال چھوڑا تھا رانا احسان افضل صاحب کے لیے کہ اپوزیشن بھی ترامیم چاہتی ہے, حکومت بھی تیار ہے. چیمہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس معاملے پر لیجسلیشن یقیناً ہونی چاہیے.
अपोजिशन इस मामले को अब असेंबली में कब उठाएगी, प्रेस कॉन्फ्रेंस से बाहर कब निकलेगी? जी राणा साहब। तो तय हो गई, कोर्ट भी कह रही है कि पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो रही है और नैब का अदारा जो है वो जस्टिस नहीं कर रहा। बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा, सुप्रीम कोर्ट भी कह रही है, हुकूमत भी कह रही है, आप लोग भी कह रहे हैं, मगर इस कोई कानूनी तरीका तो इख्तियार करें ना। अब देखिए, इसमें अमेंडमेंट्स जब भी लेके आनी है नैब बिल के अंदर, तो वो हुकूमत लेके आती है और फिर ऑपोजिशन जो है उसके अंदर अपनी जो अपनी रिकमेंडेशन है वो देती है, तजावीज अपनी जो है वो आगे पेश करके लेके आती है, यही तरीका है। अच्छा, अब इसके अंदर अगर हुकूमत की ये तजावीज होंगी कि 90 दिन के बजाय 180 दिन कर दिए जाएं, तो ये तो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन को फर्दर एनहांस कर बात करेंगे। देखिए, अमेंडमेंट नैब से रिलेटेड, और अब जब दोबारा जब भी हुकूमत लेके आएगी अमेंडमेंट के अंदर, तो हम अपनी रिकमेंडेशन को असेंबली के अंदर देंगे। लेकिन ये कहना चाह रहे हैं कि हम कहीं से बच जाएं या हमारे पे एहतसाब ना हो, तो यहाँ मैं एक छोटा सा आपको शेर कहना चाहूंगा कि ये गम के और 4 दिन, सितम के और 4 दिन, ये दिन भी जाएंगे गुजर गए 1000 दिन। यानी कि कहने का मतलब आप पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन करते रहें और हम जो है वो उसके ऊपर कहें कि हम भी एहतसाब चाहते हैं, हम भी अकाउंटेबिलिटी चाहते हैं अक्रॉस द बोर्ड। लेकिन हम ये नहीं चाहते कि हमजा शहबाज को आप 13 महीने जेल में बंद रखें और उनके केस फाइल। हम ये नहीं चाहते कि आप प्रेस बताएं। ठीक है, ठीक, राणा साहब मैं आपकी तरफ वापस आऊंगा। मैं जमशेद इकबाल चीमा साहब की तरफ आऊं। चीमा साहब, ऑपोजिशन कितनी कंफ्यूज है? ऑपोजिशन के कुछ बयानात आपस में एक दूसरे की जमातों से नहीं मिल रहे हैं, वैसे तो इत्तेहाद की बातें हो रही हैं, इस पर तो मैं बाद में बात करूंगा, मगर एक बयान ऑपोजिशन के अहम रहनुमा की जानिब से आया कि स्पीकर और डिप्टी स्पीकर असेंबली को गैर कानूनी तौर पर चला रहे हैं। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में इस हवाले से बात होगी कि -1 की जो बात हो रही है वो स्पीकर के खिलाफ तहरीक लेके आए, प्राइम मिनिस्टर साहब के खिलाफ लाएं या डिप्टी स्पीकर के खिलाफ लाएं। आप इस बयान पर क्या कहेंगे कि वाकई में असेंबली को गैर कानूनी तौर पर चलाया जा रहा है? बात है कि आपने पूछा कि क्या कोई कंफ्यूज है अपोजिशन? बिल्कुल कंफ्यूज नहीं है, अपोजिशन का एजेंडा बड़ा क्लियर है, वो बिल्कुल डिटरमाइंड है। शीमा साहब, उस पर मैं आगे चलकर बात करूंगा। पहले ये बिलावल साहब ने तो कहा कि स्पीकर और डिप्टी स्पीकर असेंबली को गैर कानूनी तौर पर चला रहे हैं। बस मुझे एक फिक्रा बोल लेने, बाकी फिर वही बात करते हैं। तो इनका बिल्कुल क्लियर है, इनको क्लैरिटी है बिल्कुल कि हमने अपने आप को जो जुर्म किया उस पर पर्दा डालना है, उस पर बचाना है, उस पर सौदेबाजी करनी है, वो रियायत लेनी है, ये डिटरमेंट है। शहबाज शरीफ अपने तौर पर डिटरमेंट है, नवाज शरीफ अपने तौर पर डिटरमेंट है, बिलावल साहब अपने तौर पर डिटरमेंट है, ये कंफ्यूजन को नहीं है इनको। दूसरी बात आ रही है कि असेंबली को गैर कानूनी तौर पर चलाया जा रहा है, तो मुझे मेंशन करना चाहिए, असेंबली के अंदर ही मेंशन करना चाहिए। देखें, वो आप कह रहे हैं कि कस्टोडियन ऑफ द हाउस है ना, कस्टोडियन ऑफ द हाउस अगर गैर कानूनी तौर पर चलाया जा रहा है और सारे वहाँ कानूनदान बैठे हैं, तो वहाँ असेंबली में तो कभी ये बात नहीं हुई, कभी भी ये बात बिलावल साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस में आई है, वरना असेंबली को 2 साल चलते हुए हो गए, स्पीकर भी वहाँ मौजूद है, डिप्टी स्पीकर भी मौजूद है, कभी उन्होंने वहाँ बात नहीं की। बिलावल साहब हमेशा एक्सपीड करते हैं, भाग जाते हैं, मुराद सिंह को फ्लोर देते हैं, ये भाग जाते हैं। तो कुछ छेड़ा है आपकी, को आपका मसला है कोई, फिर आप उसकी बात सुनना नहीं चाह रहे। आपको कोई बंदा आपको फीडबैक देगा, सर आपने पिछले इतने साल क्या किया, सिंध में क्या किया, आप कर क्या रहे हैं, आपके ट्रांसपेरेंसी स्टैंडर्ड कितने अच्छे हैं, आपके एथिक्स कितने अच्छे हैं, आपकी गवर्नेंस कितनी अच्छी है, ये को बताने की कोशिश करें, आप भाग जाते हैं। मैं नहीं समझता कि कोई बिलावल साहब के पास कोई सबस्टांस है कि जिसमें वो बताना कि मिसाल दे सकें कि गैर कानूनी तौर पर चला रहे हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। बिलावल साहब को यही बात मैं कह रहा हूँ कि स्पीच राइटर जो है, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो उनका मटीरियल लिखता है उसको चेंज करना चाहिए। इस बंदे का मजाक बना दिया उन्होंने, तो कोई बात मतलब छोटी हो, गम ज़्यादा करने वाली हो, हंसने वाली हो, कोई बड़ी संजीदा हो, उन्होंने बताया कि जब ऊंची ऊंची आपने पढ़ देना है, जोर लगा के पढ़ देना है, आपने बड़ी हार्ड लैंग्वेज बोलनी है और कुछ कह देना है अजीब सा, लिहाजा वो कहे जा रहे हैं, लिहाजा उसका तमाशा बन गया एज ए लीडर। तो बिलावल साहब कहते हैं कि हमारे लोगों को बड़ा दुख है कि मुस्लिम लीग वाले तावन नहीं कर रहे। भाई आपका पंजाब में है क्या? अगर यहाँ लाहौर में आपका कैंडिडेट खड़ा था, 700 वोट पड़ता है उसको, जिस पार्टी को, जो भुट्टो की पार्टी, बेनजीर की पार्टी, रोटी कपड़ा मकान वाली पार्टी जो यहाँ पहली 1 वोट वाली पार्टी बनी, उसको अगर 700 वोट पड़ता है 3 लाख वोट में से, तो फिर भी आप अगर इशरार करते हैं कि आपकी पार्टी है, आप जमहूरी लीडर है, तो फिर हम नहीं मानते आपको। 700 वोट अगर आप खरीद के आप लोगों को दिहाड़ी दे के 500 200 बंदा ना इकट्ठा कर सकें,
बाहर रोड पे खड़े ना हो सके, आप किसी नहर पे खड़े ना हो जाए, आपको देख के कोई बंदा पहचाने ना आपको। सर 2008 के इंतखाबात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी पंजाब में कुछ ऐसा ही हाल था, तो 2013 के इंतखाबात में कुछ और सूरत हाल हुई, 18 के इंतखाबात में कुछ और हुई। अगर बिलावल साहब का आज पंजाब में वोट बैंक नहीं है तो इस पंजाब से कभी उनका वोट बैंक रहा है? हो सकता है अगले इंतखाबात में अवाम उन्हें वोट दे दे, क्योंकि ये भी तय है कि अपोजिशन भी कह रही है, अवामी शिकायत भी है, अवामी सर्वे भी है, हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से भी तो अवाम नाराज है। किसी नई पार्टी के साथ अवाम का ये रवैया समझ में आता है, लेकिन एक पार्टी जो पाकिस्तान की लार्जेस्ट पार्टी रही उसके साथ वो सिर्फ छोड़ जाना लोगों का, एक जो नस्लों का लोगों का रिलेशन हो वो छोड़ जाए, तो ये बड़ी चंबे की बात है, ये बड़ी अजीब सी बात है, कभी हुआ नहीं हिस्ट्री में इस तरह जो बिलावल साहब के वाला साहब ने करप्शन करके कर दिया। तो लिहाजा यहाँ पे पंजाब में जो उनका दुख है वो दुख बेसिकली ये है कि अवाम ने टोटली कर दिया, वो अजनबी है यहाँ पे, वो ठीक है, आपको पॉइंट है। पीपल्स पार्टी पंजाब में स्ट्रेंजर खत्म होगी पार्टी, ये एक रीजनल पार्टी। राणा साहब, स्पीकर डिप्टी स्पीकर अब तो नई बातें शुरू हो गई है, पहले तो प्राइम मिनिस्टर साहब अब स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के खिलाफ उंगलियां उठने लग गई, क्या ऐवान वाकई गैर कानूनी तौर पर चल रहा है? पीपल्स पार्टी की इस बात से मुत्तफिक हैं आप लोग? देखिए, मेरे ख्याल से जो बिलावल साहब जिस चीज को पॉइंट आउट कर रहे हैं वो ये कर रहे हैं कि स्पीकर और डिप्टी स्पीकर ने न्यूट्रल होके हाउस को चलाना होता है। हाउस की कार्रवाई पिछले 2 सालों से आपके सामने है कि हाउस तो चल नहीं रहा, लड़ाई झगड़े का मरकज बना हुआ है। जो बातें अब कमेटी में तय होती हैं, पार्लियामेंट किस तरह चलनी है, स्पीकर के चेंबर में तय होती हैं, उस पे जो है वो फॉलो अप नहीं होता। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यानी कि ऑपोजिशन की जानिब से प्राइम मिनिस्टर साहब की पहली स्पीच में ही ऑपोजिशन का रवैया पता लग गया था कि अब हाउस किस तरह चलेगा और ऑपोजिशन क्या चाह रही है। इसमें होता यह है कि अगर ऑपोजिशन का कोई एग्रेसिव एटीट्यूड है तो हुकूमत को चाहिए कि वो पेशेंस का मुजाहरा करे तो हाउस चल जाता है। लेकिन यहाँ जब भी हुकूमत पे तनकीद की जाती है, उनकी परफॉर्मेंस पे तनकीद की जाती है, तो हुकूमत की तरफ से नेम कॉलिंग और एक गाली गलोच का माहौल शुरू हो जाता है और लड़ाई झगड़ा बन जाता है। हमने भी 5 साल हाउस चलाया, 2013 से 18 के अंदर बड़ा स्मूथ चला। उसकी एक ही वजह थी कि हम अपनी परफॉर्मेंस का दफा करते थे, हम गाली गलोच के ऊपर नहीं आते थे, नेम कॉलिंग कीचड़ उछालने पे नहीं आते थे। अब ये अगर जो है मामला इसी तरह ही चलेंगे कि हाउस चल ही नहीं रहा इनसे, पीटीआई से, और ये जो खास तौर पे जो स्पीकर्स का रवैया है, ठीक है राणा साहब, आपका पॉइंट आया। ब्रेक पर जाएंगे, ब्रेक के बाद हम बात करेंगे ऑपोजिशन के बिलावल साहब ने कुछ शिकायत की है। उन्होंने बताया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पंजाब के अरकान ये शिकायत कर रहे हैं कि पीएमएलएन का रवैया उनके साथ अच्छा नहीं है, जबकि इस वक्त तो ये दोनों जमातें इत्तेहादी चल रही हैं और कंफ्यूज ऑपोजिशन क्या हुकूमत के खिलाफ कोई तहरीक चला सकेगी? एक ब्रेक के बाद वेलकम बैक। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने आज ये कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब के अरकान ने उनसे शिकायत किया कि पीएमएलएन के जो अरकान हैं उनका रवैया उनके साथ अच्छा नहीं है। इससे एक तासुर तो जाता है कि अपोजिशन कमजोर है या मुत्तहिद नहीं है या कंफ्यूज जरूर है। तो कंफ्यूज अपोजिशन हुकूमत के खिलाफ तहरीक चला सकेगी? राणा साहब से इसका मौकिफ लूंगा। पहले मैं चीमा साहब की तरफ आता हूं। चीमा साहब, कोशिश जरूर की जा रही है कि अपोजिशन एक हो जाए, पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन पंजाब या वफाक दोनों सतहों पर मिलकर मौलाना फजलुर रहमान साहब के को साथ लेकर एक बड़ी तहरीक चलाएं। अगर ये इस मामले में कामयाब हो जाती है अपोजिशन, हुकूमत सरवाइव कर जाएगी? कोई बड़ी तहरीक अगर फ्लोर ऑफ द हाउस को इस तरह की सूरत हाल होती है या फिर सड़कों पर धरना या एहतजाजी तहरीक की सूरत हाल होती है, आप लोग रेडी है इसके लिए? हुकूमत अपोजिशन जो है बिल्कुल आप कह लें कि ये नहीं चाहती कोई तहरीक चलाना। अपोजिशन को मैं पहले भी बताया, बड़ा कैटेगरिकली उनको पता है उन्होंने क्या करना है। मैं आपको मतलब बड़ी शरा सदर से एक बात कह सकता हूँ, अगर मुझे आज वोट की जरूरत पड़ेगी तो मुझे कहीं ना कहीं पीपल्स पार्टी और नून लीग जो है वो बेल आउट करती हुई नजर आएंगी आपको। ये तो जमानत है, इनको जो कहेंगे वो करेंगे। ये जो बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस है, ये छोटे मोटे बयानबाजी फूंफा करते हैं, ये अवामी कन्वेंशन के लिए करते हैं, ये आपके मीडिया को चलाने के लिए, छोटी मोटी खबर बनाने के लिए करते हैं। अदरवाइज इनका एक ही मुतालबा है कि हमें छोड़ दें, हमें माफी दे दें, हमारे पैसे छोड़ दें, वो रिकवर ना करें, आप कह लें कि हम गंदे ना हो। ये मुतालबा है। हम 5 साल वेट करते हैं, उससे इलेक्शन लड़ लेंगे। ये इनका मुतालबा है। इससे ना ये 1 इंच से आगे है, ना 1 इंच से पीछे है। इस मुतालबे से 1 इंच आगे पीछे होने को ये तैयार नहीं है। कच्चे होना क्या बात है, अपना अपना सौदा है। सौदा चोर का सौदा अपना अपना होता है, चोर कभी कट्ठे भी हुए, ऐसा नहीं होता।
کہ مطلب آپ نے انڈر دا ٹیبل ایک چیز کرنا چاہتے ہیں, انڈر دا ٹیبل چیز کر سکتے ہیں, آپ نیگوشیٹ کر سکتے ہیں. یہ تو پہلے کوئی یونین تو نہیں ہے, کوئی ایسوسیشن تو نہیں ہے, انہوں نے کوئی آپ کے لیے قانون سازی تو نہیں کرنی. یہ تو دو فیملیز کی لمیٹڈ کمپنیاں ہیں, باقی لوگ ان کے فرینچائزی ہیں. ان فرینچائزی کا جو ہاتھ کھڑا کرنا ہوتا ہے, اور وہ چھوٹے موٹے حصے دار ہوتے ہیں. بڑی دو فیملیز ہیں اس ملک میں, آپ پہلے اپنی چلائی, اپنا بیان چلایا ہوا, ایک مسلم لیگ ہے اور پیپل پارٹی ہے. پیپل پارٹی سندھ کی حد تک کر گئی, یہ پنجاب کی حد تک کر گئے. باقی مطلب جمہوریت اور گورننس اور عوام, یہ تو سارے مذاق ہیں, یہ تو کچھ بھی نہیں یہاں پہ. ان کا سکہ تعلق ہے. جس آدمی نے جب حکومت میں ہونا ہے تو پاکستان میں, حکومت میں نہیں ہے تو باہر, جائیدادیں باہر ہیں, بچے باہر ہیں, لوٹ مار کا نظام باہر ہے, دنیا میں بدنام ترین ہے. ان کا بھی سے کیا تعلق ہے, ان کا عوام سے کیا تعلق ہے, کون سی عوام؟ ٹھیک ہے بھائی یہاں پہ ایسا کوئی مذاق نہیں ہے, ایسا کوئی مذاق. رانا صاحب اب تک اپوزیشن ایک پلیٹ فارم پر ہی نہیں آ سکی. آپ لوگ آل پارٹیز کانفرنس بلانے کی باتیں کر رہے ہیں وفاق کی سطح پر. میں آپ کے سوال کا جواب دیتا ہوں, لیکن پہلے میں ذرا چیمہ صاحب کو رسپانڈ کرتا ہوں. انہوں نے ایک رٹا لگایا ہوا ہے کہ 22 مہینوں کے اندر سوائے پولیٹیکل کوئی عوام کو پرفارمنس دے سکے, ان کی بہتری کے لیے فلاح کے لیے کچھ نہیں کر سکے, بلکہ ایک غریب آدمی کی زندگی انہوں نے جینا, اور بجلی مہنگی کر کے, گیس مہنگی کر کے, نوکریاں اس سے چھین کے, یعنی کہ ان کے پاس سوائے تو ایک انہوں نے رٹا لگایا ہوا ہے اور کچھ نہیں عوام کو پتا ہے. اب آپ سے میں سوال پہ آ جاؤں. دیکھیں ہم لوگ جو ہیں کوئی کنفیوز نہیں ہے. اپوزیشن کا بڑا کلیئر موقف ہے کہ یہ حکومت عوام کو ڈلیوری دینے پہ اور اپنے وعدوں پہ جھوٹی ثابت ہوئی ہے, ایک فراڈ ثابت ہوئی ہے, اور فیل ہو گئی ہے ہر اس چیز کے اوپر جہاں انہوں نے ڈلیوری دینی تھی. اب بات ہو گئی, ہمارا ایجنڈا سمپل ہے کہ حکومت کو اب زیادہ دیر نہیں چلنا چاہیے, اور ان کو ہمیں ایک جنرل الیکشن کے لیے جانا چاہیے. اب جہاں تک آل پارٹیز کی کانفرنس ہوگی, ہماری بلاول بھٹو صاحب کے ساتھ 2-3 دفعہ شہباز شریف صاحب نے ٹیلیفونکلی بات کر لی, اور ہماری لیڈرشپ بھی ان سے مل لیا. اب اس میں دیکھیں ہمیں کوئی جلدی نہیں ہے کہ فوری طور پہ ہم APC کر لیں اور اس کا رزلٹ نہ نکلے. یہ چیزیں جو ہے بڑے پراپر طریقے سے ہونی چاہیے ہیں. لیکن سر اپوزیشن کا ایک پیج پر آنا تو کیا کنفیوز, ایسا لگ رہا ہے کنفیوز ہے. PMLN کچھ کہہ رہی ہے, پیپلز پارٹی کچھ کہہ رہی ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب ہر 2-3 مہینے بعد کوئی ایسا بیان ضرور دے دیتے ہیں کہ اپوزیشن کی 2 بڑی جماعتیں ان سے تعاون نہیں کر رہی ہیں. اس طرح کی کنفیوز اپوزیشن حکومت گرانے کی باتیں کر رہی ہے, تعجب کی بات نہیں ہے؟ بڑی سمپل سی بات ہے کہ جب تک پراپر ایک پلاننگ نہ ہو جائے, ہر پارٹی آن سیم پیج نہ آ جائے, تب تک ایک فوری طور پہ جلدی سے میٹنگ کر کے اس کا رزلٹ نہ نکلے, اس کا کوئی فائدہ نہیں. اب ہماری طے ہو گئی کہ عید کے بعد انشاءاللہ تعالی ملٹیپل پارٹیز کانفرنس ہوگی, MPC یا APC ہوگی. اس کے اندر شہباز شریف صاحب بھی انشاءاللہ تعالی خود میزبانی کریں گے اس کی, اور بیٹھ کے ایک لائے عمل بنے گا, ایک جو یک طرفہ ہوگا. دیکھیں انشاءاللہ تعالی آپ کو آنے والے کچھ ہفتوں کے بعد آپ کو نظر آئے گا کہ اپوزیشن اکٹھی اس ایجنڈے پہ ہوگی کہ ہمیں اس فیلئر حکومت سے, اس ناکام حکومت سے ہمیں نجات حاصل کرنی ہے. اور رائٹ, آپ کو پوائنٹ ہے, میں مختصر جواب لوں گا. چیمہ صاحب کا بھی اس پر لازمی, پروگرام کی مجھے کلوزنگ پر جانا ہے. چیمہ صاحب اشارہ دے دیا رانا صاحب نے کہ آنے والے کچھ ہفتوں میں ایک پلیٹ فارم پر ہم لوگ آ جائیں گے. حکومت اوور کانفیڈنٹ ہے, کچھ کر نہیں رہی, یا پھر وہ چاہ رہی ہے کہ کچھ کر ہی نہیں سکتے اپوزیشن, کیونکہ آپ لوگ اپنے اتحادیوں کو لے کر نہیں بیٹھ رہے. اتحادی کچھ ناراض بھی تھے. اگر اپوزیشن کو بڑی تحریک چلا لیتی ہے تو آپ لوگوں کو اتحادیوں کو اور ایک ہونا تو بہت ضروری ہے نا. جو بات ہے وہ ہے مطلب حکومت کی پرفارمنس, حکومت کی ذمہ داری پرفارم کرنا ہے. باقی اپوزیشن سے حکومت کو کوئی خطرہ نہیں ہے. حکومت پرفارم کرے اور پرفارم اتنا اچھا کرے کہ جو ماضی میں کبھی نہ ہوا ہو. انشاءاللہ اس کے لیے ہم ٹرائی کر رہے ہیں. 5 سال فی الحال تو ایسا کچھ نظر نہیں آ رہا. عوام میں لے کے جائیں گے, ہمارے پاس لے کے جانے کی یہی چیز ہوگی, عوام کے پاس پرفارمنس, اسی پہ گورنمنٹ کو فوکس ہے. باقی ان کی طرف سے کوئی ہمیں چیلنج نہیں ہے, کوئی سیریس چیلنج ہمیں درپیش نہیں ہے. سر بہت عرصے بعد PTI کے کسی بندے کے یہ الفاظ سامنے آئے ہیں کہ ہم پرفارمنس ہمیں لے کر جانی ہے عوام کے سامنے, ورنہ تو پاکستان تحریک انصاف اپوزیشن کا پیچھا ہی نہیں چھوڑ رہی تھی کہ انہوں نے چوری کیا, انہوں نے کرپشن کیا, انہیں پکڑنا ہے. چلے دے رہا ہے, درست ہے, آپ لوگوں کو پرفارمنس کی فکر تو آئی. اصل چیز تو وہی ہے, اس کے علاوہ تو کوئی آپ کے پاس اور کوئی آپشن نہیں ہوتا. اپنی لیڈرشپ کو بھی بتائیں سر. دیکھیں اپوزیشن کا میں بار بار وہ ریپیٹیشن ہو جاتی ہے نا. اپوزیشن ہمیں گرانے میں انٹرسٹڈ نہیں ہے. اپوزیشن اب آپ ٹاپک چینج نہ کریں چیمہ صاحب, اپنی لیڈرشپ کو بتائیں پرفارمنس لے کر جانی ہے اگلے الیکشن میں. دیکھیں
اس میں پرفارمنس کی اگر 2-3 باتیں سننے ذرا. پرفارمنس کے حوالے سے آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ 84% کم ہو گیا. آپ کی ٹریڈ، آپ کی ایکسپورٹ آلموسٹ اتنی ہے، امپورٹ آپ ڈالر کہاں گیا سر، اکانومی کہاں گئی، منفی گروتھ ہر چیز میں آ رہی ہے، یہ بھی تو دیکھیں آپ کے پاس انویسٹمنٹ بڑھ رہی ہے، فارن جو آپ ریمیٹنس ہے وہ بڑھ رہی ہے. عام آدمی کو اس کا کچھ فائدہ نہیں ہو رہا سر. چینی کے ریٹ دیکھیں، دودھ کی قیمتیں دیکھیں، آٹا غائب ہے مارکیٹ سے. روٹی نان بھائی ایسوسی ایشن نے پہلے کسی بھی اتھارٹی پر یا ایسوسی ایشن پر حکومت کا کنٹرول نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس کو فردر امپروو کرنے کی ضرورت ہے، لیکن آٹا آج بھی آپ کو لاہور میں آئے، آپ کو پنجاب میں آئے 860 روپے کا آٹا ملے گا. اگر نہ ملے مجھے ضرور گلا کرنا. کہیں بھی آگے کسی بھی دکان پہ کسی بازار میں کھڑے ہو کے ہم پروگرام کر سکتے ہیں، کل بھی کر سکتے ہیں، پرسوں بھی عوامی آپ کہہ لیں ایشو ہے. ضرور آپ فی الحال مل رہا ہے، یہ بات ہے. میں نے خود دیکھا لاہور میں واقعی میں 860 روپے آٹا مل رہا ہے یہاں پر. یہ بات آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن کچھ عرصے یہ مستقل نہیں رہتا نا. نہیں مشکل رہے گا، رکھنا پڑے گا ہمیں. یہ شیوا صاحب معذرت چاہوں گا، یہاں پہ پروگرام کا وقت میرے پاس ختم ہو گیا ہے. پھر کسی دن اس پر ڈیبیٹ ہو جائے گی. جمشید اقبال رانا، احسان افضل صاحب ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے. آپ دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ. یہ بات تو طے ہے کہ اپوزیشن کوئی بڑی تحریک حکومت کے خلاف چلانا چاہتی ہے، لیکن سوال یہ بھی ہے کہ کیا حکومت واقعی میں اوور کانفیڈنٹ ہے، وہ اپنے کسی اتحادی کے ساتھ نہیں بیٹھ رہی، اس کو ایک پلیٹ فارم پر نہیں لا رہی. اگر اپوزیشن کوئی بڑی تحریک لے کر آ بھی جاتی ہے تو پھر حکومت کہاں کھڑی ہے، یہ ایک بڑا سوال کا نشان ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.